نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو شخص بازار میں داخل ہوتے وقت یہ دعا پڑھ لے لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک ولہ الحمد یحیی ویمیت وہو حی لا یموت بیدہ الخیر وہو علی کل شیء قدیر، تو ایسے بندے کے 10 لاکھ گناہ معاف ہوتے ہیں، 10 لاکھ نیکیاں ملتی ہیں اور 10 لاکھ درجہ اس کا مقام اونچا کر دیا جاتا ہے۔